लड़ाई पाकिस्तान है, पाकिस्तान का माशरा है, इसमें हर किस्म के लोग हैं। इन लोगों को हमने अपने नजरिए पे लेके आना है। आप ये बात करें कि जब ये जो आता है ना पॉइंट, हाँ पार्लियामेंट्री बोर्ड टिकट किसको देता है, उसके बाद ये इतराज उठाएं। हाँ जब पार्टी पावर में आती है फिर वो क्या करती है, वो दूसरी चीज है। लेकिन आप अगर आज दरवाजे बंद कर देते, मिलने जा रहे हैं आपकी कामरान, आज अगर आप दरवाजे बंद कर देते तहरीक इंसाफ के, फिर कहेंगे जी आपके पास लोग कोई नहीं है। अच्छा नहीं सर, मैं एक बात बताइए, आप कहेंगे जी आपके पास लोग कोई नहीं। वो जिन लोगों ने 15 साल कंट्रीब्यूशन की आपकी पार्टी में, वो सीनियर नायब सदर या नायब सदर बनने के अहल है शाह महमूद कुरैशी साहब, जो तो ये बता दीजिए। अब मैं आप देखें, एक पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी के 15 साल एक नजरियाती एसेट है। यानी कि जो आदमी आपके नजरिए पे मुश्किल वक्त में रहा है, ये आपका असासा है। इसका काम क्या है? इसका काम ये है कि पार्टी के नजरिए को तहफ़्फ़ुज़ दे। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो 40 लोग रहे थे 10 साल में, ये कौन लोग थे? ये सारों ने एक नजरिए को तहफ़्फ़ुज़ दिया। नीचे तो हजूम आ गया। सर अबू सुफियान को मिनिस्ट्री नहीं दी नबी सल्लम ने, दारुल हरम करार दिया उसको मिनिस्ट्री नहीं दी, उसको दूर रखा, माफ कर दिया। हिंदा को मिनिस्ट्री नहीं दी, हिंदा को नहीं दी, हाँ जी हाँ जी, गलत, हिंदा को नहीं दी। सारी जितनी मक्का की जो एलीट थी, आपको पता है कि जब पहली जंग जीते, जब ये फतह मक्का के बाद, उसके बाद उन्होंने उनको ज्यादा जो जंग से जीता, उनको ज्यादा उन्होंने असासे दिए। ठीक है, एक मिनट क्लियर हो जाए। देखिए, ये याद रखें कि जो इस पार्टी के अंदर आ रहा है वो सारे आएंगे। पार्टी जो बनेगी और जो ओहदे मिलेंगे वो मेरिट पे मिलेंगे। वो ये नहीं देखेगा कि नया या पुराना है, मेरिट पे कौन लेता है। और दूसरी चीज, जो आपका नजरियाती कैडर है वो आपके नजरिए को तहफ़्फ़ुज़ देगा। ठीक है सर, ये आ गया। ये नहीं मतलब कि मैं 15 साल हूं तो आप मुझे वाइस प्रेसिडेंट बना दो, मैं 15 साल बात तय हो गई, वजीर बना में ले रहा हूँ। फिर ये बात तय हो गई कि जिसकी कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा वही सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बनेगा, शाह साहब नहीं बनेंगे, ये तय होगी बात। ना जिसकी देखें जी जी, नजरियाती लोग पार्टी के नजरिए को तहफ़्फ़ुज़ देंगे। ठीक है, जो आप जब आप कैबिनेट बनाएंगे अपनी, जब आप गवर्नमेंट में आएंगे, वो प्योरली मेरिट पे होंगे। ठीक है सर। मियां अजहर साहब ने 2008 में 1999 में काफ लीग बनाई, किसके कहने पे बनाई सब जानते हैं। आप भी उसी किस्म की हरकतों में मुलव्वस थे, मुशर्रफ साहब का साथ दिया। आज आप और मियां कर चुके हैं अजहर नीट एंड क्लीन कैसे हो जाते हैं? खड़े रहे भाई, खड़े रहे, आपके हाथ में माइक है। पाकिस्तान का मसला क्या है? करप्शन सबसे बड़ा। पाकिस्तान को करप्शन ने अनवायबल बना दिया है। हमारे पास पैसा ही नहीं है मुल्क चलाने के लिए। हमारे पास करप्शन और टैक्स इवेजन, यानी टैक्स नहीं इकट्ठा हो रहा, हमारे पास पैसा नहीं है, इसकी वजह से हम कर्जे ले रहे हैं, इमदाद लेते हैं, गुलामी कर रहे हैं, तबाही की तरफ जा रहे हैं। हमारे पास ना तालीम के लिए पैसा, बच्चों के लिए ना इलाज के लिए, ना रोजगार के लिए, ना इंसाफ के लिए। इसलिए इसको सिर्फ सिंप्लीफाई करें। पाकिस्तान की जो टीम आएगी, जो मैच विनिंग टीम होगी, उसमें सबसे पहले करप्शन का मुकाबला करना, टैक्स इकट्ठा करना। पहले बात सुने ना, अगर आप इस चीज को समझ जाएंगे ना, उसके मुताबिक टीम सिलेक्ट होगी। टीम का क्राइटेरियन ये होना चाहिए जो फाइनेंशियल करप्शन में मुलव्वस नहीं है, क्योंकि अगर मैं होऊंगा, मैं करप्शन नहीं खत्म करने दूंगा। अब समझे ना? अब आप बातें शेयर करेंगे। वो इस पार्टी कायदे-ए-आज़म पहले कांग्रेस में थे, फिर मुस्लिम लीग में आए, वो भी लौटे थे। झूठ बोला, करप्शन नहीं है, आइन का कमाल कर देना। नहीं है, आपको मियां अजहर ने सब कुछ नहीं किया। ये मियां अजहर एस्टैब्लिशमेंट के हेड थे वो, मियां अजहर, मैं आपको ये बता दूं, एक ईमानदार आदमी है। आइन को रोंदने वाला। सर वो करप्शन तो मुशर्रफ भी प्रूव नहीं हुई आज तक। फाइनेंशियल करप्शन तो मुशर्रफ साहब भी प्रूव नहीं आज तक हुई। आपके लिए सिर्फ फाइनेंशियल करप्शन होती है। एस्टैब्लिशमेंट का साथ दिया, पार्टियां तोड़ी, आप जैसे लीडर को आगे नहीं आने दिया मियां अजहर ने। ये सब ठीक है सर, जायज है ये कि मियां अजहर ने ज्वाइन कर लिया तहरीक इंसाफ को। कामरान सर ये जवाब चाहिए इसका। कामरान, अगर आप फोकस नहीं करेंगे कि आप पाकिस्तान में क्या करना चाहते हैं, आप फिर इमरान खान अकेला बैठा रहेगा। मेरी हम आपके साथ है, आप ये आपके साथ है सारे स्टूडेंट, आप उनको साथ मिला ही नहीं रहे यंग जनरेशन को। आप मियां अजहर के पास जा रहे हैं। कामरान, मतलब लॉस्ट रॉडन हॉर्स, उसके ऊपर आपने स्टेक लगाई है। सर ये बहुत बड़ी ज्यादती नहीं है आपके ख्याल में लोगों के साथ? कामरान, ये सियासी बयान ना दें कि जी अवाम मेरे साथ है, ये खुद ही अवाम मेरे साथ है, मेरी कैबिनेट में अवाम बैठ जाएगी आके। ये क्या बात कर रहे हैं? आपने एंड में जाके मियां अजहर बैठेंगे, मियां अजहर मुबारक हो आपको। ठीक है, आपने मुल्क में इलेक्शन जीतना है, आपने गवर्नमेंट बनानी है, आपने गवर्नमेंट मेरिट के ऊपर लेके आनी है, जिसने मुल्क के
سب سے بڑا مسئلہ کرپشن کا اور ٹیکس ایویژن کا حل کرنا ہے تاکہ آپ پیسہ اکٹھا کریں ملک چلانے کے لیے. اس کے لیے کیا ٹیم چاہیے؟ جو فائنینشیل کرپشن میں ملوث نہ ہو. وہ پی ایم ایل این والے جو ہے نا خوفزدہ ہوئے ہیں کیونکہ میاں اظہر کو جب سے آپ نے لیا ان کا کام ہی یہ اسٹیبلشمنٹ کو ملا کے سیاسی پارٹیوں کو توڑنا. تو وہ کہہ رہے ہیں ہم تو مشکل سے اسٹیبلشمنٹ سے اپوزٹ آئے تھے تو عمران صاحب نے میاں اظہر اسٹیبلشمنٹ کا گھوڑا لے کے ہمیں نہ روندے گئی مل کے. وہ بڑے پریشان ہے. میں اس کا جواب مجھے دینا. جی پلیز. دیکھیں اسٹیبلشمنٹ نون لیگ تو بنا سکتی ہے, اسٹیبلشمنٹ نون لیگ میں سے کاف لیگ تو بنا سکتی ہے, اسٹیبلشمنٹ سونامی نہیں لا سکتی. ٹھیک ہے سن لو ایک منٹ سنو, سونامی صرف اللہ لے کے آتا ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. یہ ایک منٹ, یہ غلط فہمی میں نہ پڑے ہیں کہ ایک پارٹی اگر وہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے وہ تو آپ آج اگر آپ جو آپ کرائٹیرین لے کے آ رہے ہیں نا آپ تو مجھے ٹیم ہی نہیں بنانے دیں گے. آپ ہر کا کہیں گے جیسے یہ پوچھ رہے یہ کر دیا یہ کر دیا یا وہ اس پارٹی میں, اس کا مطلب کہ ہم پارٹی نہیں بنا سکیں. نہیں آپ بنائے, ہم تو چاہتے ہیں عمران خان کا نام ہی اتنا ہو کہ کھمبے کو بھی کھڑا کر دیں لوگ ووٹ. عمران خان کو چھوڑیں آپ. ایک منٹ جی سر ایک منٹ میں پھر سے مجھے اپنے پہ اعتماد, میں ہوں پارٹی کا نظریہ جو پہلے 15 سال لے کے نکلا تھا اور میرے ساتھ ایک ٹیم نکلی تھی. ہمارا اگر ہم اتنے کمزور ہیں کہ کوئی باہر سے آ کے ہمیں ہائی جیک کر جائے گا, ہم اس قابل ہی نہیں ہیں لیڈر بننے کے لیے, ہم گورنمنٹ لینے کے قابل نہیں. ٹھیک ہے سر, یہ آپ کا آنسر بڑا گا. جی نیکسٹ. کاف لیگ میاں اظہر صاحب نے بنائی تھی, پھر الیکشن ہوئے تھے تو میاں اظہر صاحب کو کاف کر دیا تھا, چودھری صاحب نے خود آ گیا تھا. آپ کے ساتھ یہ شاہ محمود قریشی بھی ایسا نہ کر جائیں, آپ باہر چلے جائیں اور وہ پھر تحریک انصاف کے چیئرمین اگر وہ ان کو نکال دیں شاہ محمود صاحب, وہ یہ کہہ رہے کر دیں میں اس قابل ہی نہیں ہوں لیڈر ہوں. اچھا وہ کر دیں. میرا تعلق فاطمہ جناح سے ہے. آپ ہمیشہ کیو لیگ کو گالیاں دیتے ہیں کہ ان کی وجہ سے پاکستان کا جو حال ہوا 2001 سے 2011 کے درمیان, تو اس کیو لیگ کو بنانے والا جو میاں اظہر ہے اس کو, جس کا فیصلہ جی ایچ کیو میں ہوا, آج میاں اظہر کو آپ ڈیفینڈ کرتے ہیں کہ وہ کرپٹ نہیں ہے, لیکن اس ملک کے بڑے غداروں میں سے میاں اظہر کا نام بھی شامل ہے جس نے کانسٹیٹیوشن کو نہ مانتے ہوئے مشرف کو سپورٹ کیا. ایسے کئی نام ہیں, چودھری ثقلین, فیض, اجاز خان اجازی, یہ ایسے کئی لوگ ہیں جو اپنے پارٹی میں شامل ہیں, اور آپ کہتے ہیں دوسری جانب کہ میں بیڈ کریکٹر پرسنالٹی لوگوں کو نہیں اپنی پارٹی میں شامل کرتا. از دس چینج یا عوام کو بے وقوف بنانا ہے؟ یہ پہلے میں کلیئر کر دوں کہ یہ بار بار مجھے یہ نون لیگ کہتی ہے کہ جی وہ عمران گالیاں نکالتا. کبھی کسی آج تک کبھی کسی ذاتیات کے اوپر کبھی میں نے کسی کو برا بھلا نہیں کہا, میں نے صرف پالیسی کے اوپر بولا. جب ہم پی ایم ایل این کو کہتے ہیں کہ نواز شریف نے اپنے ایسٹس ڈکلیئر نہیں کیے, یہ گالیاں نہیں ہیں, یہ ملک کا سب سے بڑا ایشو ہے اس وقت, کیونکہ ایسٹ ڈکلیئر کرو کیونکہ تو ٹیکس اکٹھا ہوگا, ٹیکس اکٹھا ہوگا تو ملک چلے گا. اس لیے یہ ملک کا ایشو ہے, یہ گالیاں نہیں ہیں. اور آپ نے کہا نا کہ میاں اظہر نے بنایا, میاں اظہر گورنمنٹ کا حصہ نہیں تھے. ہو سکتا ہے میں اب آپ کو ڈیولز ایڈوکیٹ بن رہا ہوں, ہو سکتا ہے میاں اظہر نے سمجھا ہو وہ نواز شریف سے بڑے تنگ تھے, ان کو ایک آپشن ملی ہو سکتا ہے انہوں نے سوچا ہو کہ یہ ایک بہتر آپشن ہے. ہم نے بھی جنرل مشرف کو جب وہ آئے تھے, آپ کو پتا ہے کہ اکارڈنگ ٹو جو پولز تھے 80% پاکستان سمجھتے تھے کہ مشرف ٹھیک ہے, کیونکہ وہ تنگ آئے ہوئے تھے ان دونوں کے 11 سال کی کرپشن سے. تو ہو سکتا ہے انہوں نے ٹھیک ہے سر صحیح نیت سے گئے ہوں. السلام علیکم, میرا نام امینہ رحمان ہے, میں بیکن ہائٹس ایجوکیشنل کمپلیکس سے آئی ہوں. سر ابھی شاہ محمود قریشی صاحب کی بات ہوئی, سر آپ کے پاس کیا گارنٹی ہے کہ وہ آپ کو پارٹی کو لوئل رہیں گے جبکہ ان کا پاسٹ پی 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 کے ساتھ رہ چکا ہے؟ اس سے پیچھے پی ایم ایل این کے ساتھ بھی رہ چکے ہیں, پورا بتایا نا آپ. گارنٹی دیکھیے, شاہ محمود قریشی کی طاقت دیکھیے, پڑھے لکھے آدمی, کوئی کرپشن کا کیس شاہ محمود قریشی پہ کبھی نہیں ہوا, اور شاہ محمود ایک پولیٹیکل آدمی ہے, 35 سال سے پالیٹکس میں, ان کا ہماری پارٹی کو فائدہ ہے. اب آگے کیا ہوتا ہے, کیا ہم اس قابل ہیں ایک پارٹی بنانے, کیا میرے میں یہ صلاحیت ہے کہ ایک سب کو اکٹھا کر کے ایک ٹیم بنا کے جو ہم مقصد پورا کرنے جا رہے ہیں وہ کریں, وہ میرے اوپر ہے. میں اگر اس پارٹی کا بانی اور لیڈر ہوں, میرے پہ ہے کہ کیا میں ان سب کو ایک ٹیم بناتا ہوں یا نہیں. میرا فیلئر ہوگا اگر وہ کہیں چاہتے ہیں. جی لیکن آپ کے پاس ان کی لائلٹی کی گارنٹی کیا ہے؟ یعنی کہ وہ پہلے دوسری پارٹی سے ساتھ رہ چکے ہوئے ہیں, تو پھر اب وہ آپ کی پارٹی کے کیوں لائل رہیں گے؟ قائد اعظم نے کانگریس کیوں چھوڑی؟
آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بڑے ڈسلوئل تھے. انہوں نے تو بہت اصولوں میں چھوڑی تھی, انہوں نے وزارت میں چھوڑی سر, ان کو نہ ملا ہے آپس میں, خدا کا واسطہ. آپ کو کیا ملا ہے, آپ کو کیا پتا کہ کون کس پارٹی سے کس وجہ سے پھنسا ہوا ہے اور کیوں چھوڑتا ہے؟ لیکن یہ کا سوال کا جواب دے دیں سر. مجھے کس چیز مجھے پچھلے 3 سال سے جو میں نے آپ کے انٹرویوز کیے اس میں آپ نے پاکستان کی فارن پالیسی میں بہت تنقید کی اور بڑی رائٹلی کی. تو اس فارن پالیسی کو چلانے والے شاہ محمود بھی تو تھے کہ نہیں تھے؟ وہ ساتھ تھے جب وہ سر جوڑ کے بیٹھے تھے ہیلری کلنٹن سے, آپ بھی تنقید کرتے تھے. وہ ختم ہو گیا سب کچھ سر. کامران دیکھو, پارلیمنٹری ڈیموکریسی کے اندر جو فارن منسٹر ہوتا ہے وہ پالیسی نہیں بناتا. ایک کیبنٹ بیٹھ کے جو لیڈرشپ ایک پوری پالیسی بناتی ہے وہ اسپوکس پرسن ہوتا ہے اس کا. دیکھیں, ذمہ دار آپ رکھیں جو آپ کی گورنمنٹ کا ہیڈ ہوتا ہے, اور وہ ساری کیبنٹ ہوتی ہے, کلیکٹو. ٹھیک ہے, کلیکٹو ریسپانسبلٹی.